अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं मंजर-ए-आम। इस वक्त मंजर-ए-आम की टीम मौजूद है कराची के इलाके लाइन्स एरिया में। एक बार फिर से अगर बात कीजिए, माजी में इस तरह के वाक़यात रोनमा होते हुए आए, लेकिन एक बार फिर से कराची के अंदर एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। बाप ने अपने ही बच्चे को, 9 माह के बच्चे को चूल्हे पे जला दिया। कुछ लोग दुनिया में ऐसे होते हैं जो खुदा के सामने दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला औलाद से नवाजे, और कुछ ऐसे बदनसीब होते हैं अल्लाह जब औलाद से नवाजता है वो फिर इस तरह का सलूक करते हैं जो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। आइए हमारे साथ रहिए, आज के मंजर-ए-आम की शुरुआत करते हैं। जी नाज़रीन, एक अफसोसनाक वाक़या कराची के अंदर पेश आया है और समझ से बालातर है। जिन लोगों को अल्लाह ताला औलाद दे देता है उनको कदर नहीं रहती। किस तरीके से पहला ही बच्चा, 9 माह का बच्चा, मैं उसको बाप नहीं कहूंगा, मैं उसको दरिंदा कहूंगा। उसका दिल नहीं कांपा उस टाइम जिससे वो बच्चे को चूल्हे पे जला रहा था। शायद उस वक्त वो कहते हैं ना, शैतान तारी होगा। ऐसे लोगों को अगर मैं ये कहूं तो गलत ना होगा, माहिर नफ्सियात को दिखाना चाहिए। ऐसे लोगों का दिमागी तवाजुन शायद खराब होता है। अभी मां जिन्ना हॉस्पिटल कराची में बच्चे के साथ वहां मौजूद है। हम कोशिश कर रहे हैं कि उनसे हमारी बात हो जाए। अगर हो जाएगी तो वो भी हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि बच्चे की कंडीशन बड़ी क्रिटिकल है। लेकिन बाप को बिल्कुल ख्याल नहीं आया उस लम्हे, उस घड़ी, जिस घड़ी बच्चे को चूल्हे पे जला रहा था। उस टाइम तो मैं कहूंगा कि अर्श भी हिल गया होगा, अर्श क्या फर्श भी हिल गया होगा, दोनों हिल गए होंगे, जिससे बच्चे के साथ इस तरीके से ये हरकत कर रहा था। आइए, बच्चे की खाला मेरे साथ मौजूद है। जो एक रिश्ता खाला का होता है ना, वो बड़ा एक करीबी रिश्ता होता है। आइए उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि हुआ क्या था। अस्सलाम वालेकुम। वो बच्चा जो है ना, वो इसलिए इसको मारा गया है कि वो बच्चा उसके पास नहीं जाता है। अच्छा। वो बच्चा जैसे नानी के पास आता है तो बहुत खुश रहता है, नाना के पास आता है तो बहुत खुश रहता है, खाला के पास, मामू के पास आता है तो बहुत खुश रहता है। वो हंसा खिलता हुआ बच्चा था वो, यानी कि वो कहता है कि ये बच्चा मेरे पास क्यों नहीं आता है, ये बच्चा को, यानी कि हमारे अम्मी अब्बू ने कान भरा है, यानी कि कहता है ये मेरी, तूने कान भर दिया है इस बच्चे का, इसलिए ये बच्चा मेरे गोद में। मैंने एक बात बताया, 9 माह के बच्चे के कौन कान भरेगा? उसको तो ना समझ है कि मैं कहाँ लेटा हूँ, क्या कर रहा हूँ। उसको तो पता ही नहीं, उसको तो ये भी नहीं पता कि मैं दुनिया में आ गया हूँ। उसको तो सेंस ही नहीं है। उसको सेंस तो तकरीबन जब वो क्रॉलिंग करने आएगा, जब 4-5 साल 6 साल गुजरेंगे, फिर शायद उसको थोड़ी बहुत समझ में आएगी कि कौन है मेरे सामने, मामा कौन है, बाबा कौन है। उसको क्या समझ 9 माह का बच्चा है। कहता है मेरे पास आता ही नहीं, जब मैं बुलाता हूँ ये सिर्फ अपनी मम्मा के पास ही जाता है। नसीमा तुमने इसके कान भर दिए ठीक ठाक, ये मेरे पास आता ही नहीं बिल्कुल। तो वो बच्चा इस तरह का था, वो बच्चा यानी कि इतना खुश रहता था माँ से कि बहुत हिलावा था वो माँ से, कि उस बच्चे को इसने इस तरह करा कि बस वो बच्चा अभी हॉस्पिटल में है, कि उसकी इलाज चलती जा रही है। वो पहचानता ही नहीं, किसी को देखता ही नहीं, करे कि इसकी आंखों की रोशनी चली गई। उसने बेड से गिराया उस बच्चे को, गिराने के बाद उसको इतना मारा कि बच्चे को पेट से साइड कर दिया। फिर उसको आग में जलाया, बच्चे को इस तरह बच्चे को जलाया और फिर उसको नमक खिला दिया, फिर गला दबाया, उसके बहुत बुरी तरह मारा कि मुझे सुन के अजीब ही लग रहा था बस, कि अभी भी वो माँ जो है ना इतनी परेशान है, वो भी बेचारी बीमार है, बस ना खाना पीना खाया जा रहा। सब मेरी अम्मी भी बेचारी परेशान है कि सबों ने इस हालत में काम छोड़ दिया, पर इनके घर से अभी तक कोई देखने नहीं आया बच्चे को। अच्छा, मुझे ये बताएं, ये जो शादी हुई थी, ये क्या पसंद की थी या? नहीं, हमारे माँ बाप ने करवाई थी शादी। लड़के के माँ बाप, लड़की के माँ बाप दोनों ही पसंद थे। वो जो आपकी बहन का शौहर है वो क्या काम करता था? वो गारमेंट्स में काम करता था, पता नहीं क्या किस चीज़ का काम करता था, वो नहीं पता मुझे। सही। अच्छा, ये आपकी बड़ी बहन थी? बड़ी बहन तो मैं हूँ। अच्छा, वो आपसे छोटी थी? जी छोटी थी। तो मुझे ये बता, जब ये वाकया हुआ तो ये क्या शाम का टाइम था, रात का टाइम था? ये नहीं पता, शाम का था रात का ये नहीं पता। वो आपको किससे इत्तला दी गई? बहन ने बताया था, वो भी हमें पता नहीं था। बच्चा हॉस्पिटल में था, हमें 5 बजे खबर मिली यानी कि, और उसकी हिम्मत तो जब हुई है, वो बच्चा 2 दिन तक बेहोश पड़ा हुआ था घर में। लड़के ने बिल्कुल उसको है ना जाने ही नहीं दिया, ताला बंद करके रखता था वो उसको ना। तो मेरी बहन कहती रही इसको हॉस्पिटल ले जाए, हॉस्पिटल ले जाए। वो कह रहा नहीं, मेरे इलाज से ही सही हो जाएगा। कह रहे इस बच्चे के ऊपर ना जिन्नात चढ़ी है। कौन बोलता है ये? जिन चढ़ गया इस बच्चे के ऊपर। कौन बोलता है ये? ये इसका मियाँ कहता है, मेरे बहन अच्छा। का मियाँ।
कहता मैं इसको भगा जिन तो उसके ऊपर खुद चढ़ गया था, जो ये हरकत कर रहा था, किस तरीके से बेदर्दी के साथ, जिस तरह बताया कि उसको पहले जमीन पे पटक के मारा, उसके बाद उसको जो है उसका गला दबाया, फिर उसको नमक चटाया, जो बातें ये जो खाला है बच्चे की इन्होंने बताई हैं। तो ऐसा बंदा तो शायद ये मैं कहूँ तो गलत ना होगा, ऐसे बंदे का जो जहनी तवाजुन है ये चेक करवाना चाहिए कि उसको जहनी तवाजुन सही नहीं होगा। कौन बाप है जो इस तरीके से, इस बेदर्दी के साथ अपनी ही औलाद को इस तरीके से मारेगा? और ये मैं ये कहूंगा कि ऐसे लोग बदनसीब लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला औलाद दे देता है और वो उसके बाद इस तरह की हरकतें करते हैं। उन लोगों को जाकर देखें जो किस तरह मज़ारों में जाके मन्नतें मांग रहे होते हैं अपनी औलाद के लिए कि अल्लाह ताला औलाद दे दे। वो लोग औलाद के लिए किस तरीके से दर बदर की वो मज़ारों के पास जा जाके वो ठोकरे खा रहे होते, कभी किसी मज़ार कभी किसी मज़ार पे मन्नतें मांग रहे होते हैं। और यहां पर आसानी से जब कोई चीज मिल जाती है उसके बाद जो है आपके सामने जो मामला हो रहे हैं। अब वो बच्चा, अगर उसकी बात की, बच्चा तो फरिश्ता होता है, उसको क्या पता मेरे साथ क्या हो रहा है, उसको पटक पटक के मारना ये कहां का इंसाफ है? मैं तो बस यही कहूंगा जो हमारे आला हुकाम है और जो पुलिस है, चले ठीक है उसको जेसी से हो गई, लेकिन बात तो ये है, सवाल तो ये बनता है, वो बाहर तो आ जाएगा लेकिन उसको ऐसा इबरतनाक, वो कहते हैं ना, इबरतनाक सजा मिलनी चाहिए ताकि कोई दूसरा शख्स इस तरह की हरकत करते हुए सोचे। आजकल अगर बात की जाए, डिप्रेशन लोगों का इतना ज्यादा हो चुका है, काम का लोड, बाहर का लोड, और वो फिर करते क्या है, वो घर में सारी अपनी जो है फ्रस्ट्रेशन उतार रहे होते हैं। ऐसे शख्स को इबरतनाक सजा देनी चाहिए। और मैं मौजूद हूँ खाला के घर पे, और जो बच्चे के जो खालू वो भी मेरे साथ मौजूद हैं। इनके घर पे जो वो लाइट गई हुई है, आप देख सकते हैं कि मैं भी पसीने से किस तरह भरा हूँ, और मेरी टीम भी। बहुत ज़्यादा शिद्दत की गर्मी है, कराची में तो वैसी गर्मी बेतहाशा है। आइए खालू से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आ जाए। आपसे भी मैं चाह रहा हूँ, क्योंकि खालू का बड़ा एक कहते हैं ना करीबी बॉन्डिंग होती है, बड़ा रिश्ता ये करीबी है। अस्सलाम वालेकुम जी, आ जाए इधर, आ जाए प्लीज ज़रा। जनाब क्या कहना चाहेंगे, इतना बड़ा वाकया ये, और बड़ा वाकया इसलिए मैं कह रहा हूँ, उस बच्चे का क्या कसूर था? उसका कसूर ये था जो ना, इसमें बाप का पास नहीं जाता है। बाप जो ना 10 बजे से लेकर रात को 2-3 बजे तक काम पे रहता था, तो माँ का साथ रहता था, माँ का दूध पीता था। तो उसमें जो ना वो जो बच्चा का जो ना माँ का तरफ जो ना मोहब्बत था, और 9 महीने का बच्चा जो ना माँ का साथ है अभी जो रहने का ये, तो उसमें जो ना वो कहता तूने बच्चा को जो ना किधर से लाया। फिर कहता ये बच्चा काला क्यों है, ये किससे, मेरा तो बच्चा नहीं है, ये कहाँ से लाया है। मकसद जो ना इस तरह खुद वो क्या बहुत गोरा है क्या? बाप बहुत गोरा है, वो भी काला है। वही इंस्पेक्टर साहब, इंस्पेक्टर कह रहा तू काला है, तू इंग्लैंड का बच्चा मांगता है। तो वही जो ना ये बयान थाना में भी दिया था इसने। तो फिर जो ना उसमें जो ना पता नहीं, उसका मेरा साली कह रहा है मैंने किचन में किया हुआ, फिर ये पीछे से जो ना चीख मार दिया, कह रहे। अच्छा, आपको कब पता चला ये? हमें 2 दिन के बाद पता चला। 2 दिन के बाद पता चला आपको? 2 दिन तक घर में इलाज करता रहा? 2 दिन तक घर में, वो बाहर नहीं ले जा रहा है। अच्छा, कोई पुलिस पकड़ लेगा, कोई डॉक्टर नहीं पकड़ लेगा, तो इस डर से देना में उसने बाहर नहीं ले जा रहा है। तो अपना इलाज करते जा रहा है, अपना इलाज कर रहा है। उसको नींबू खिलाया इतना सारा। अच्छा, वो छुरी से जो ना नींबू खिलाया। हाँ। फिर जो ना उसने जो ना चूल्हा में छेका। अच्छा, कह रहा इसका ये झटका में झटका ले रहा है। उसका माँ जो ना उसको बचाने जा रहा है, उसका माँ को जो ना बेल्ट से मारना शुरू कर दिया। अच्छा, वो रोते रह जा रहा है, दोनों साइड में ताला लगा दिया, उसको भी बाहर नहीं निकलने दे रहा है। फिर 2 दिन बाद जो ना उसको जो ना जितना तकलीफ दे रहा था, वो बेहोश था, बेहोशी में जो ना उसको तकलीफ दे रहा। क्या आप कह सकते हैं ये शख्स जो था ये इसको माहिर नफ्सियात की जरूरत थी, ज़हनी तवाज़ुन उसका खराब था? पता नहीं, इसका जो ना माँ का बारे में जो ना इतना तक देखता हूँ, माँ जो ना जिद में जो बात करता है वो बात उसका वो ही होना चाहिए। अच्छा, आपका कैसे, अच्छा आपका इस शख्स के साथ ये जो सलाखों के पीछे, आपका इसके साथ कैसा रिश्ता था, कैसा प्यार मोहब्बत थी, सही था? क्योंकि आपको अगर रिश्ते में देखा जाए आपका तो सांडू हुआ ना जी। मेरे साथ जो ना 2 दफा मुलाकात हुआ इसमें। अच्छा, शादी के अंदर जितना मुलाकात हुआ, इसके बाद जो ना 2 दफा आया। 2 दफा जो ना बस मजाज का कैसा था? हाँ, मजाज तो सही था एकदम, किसी से बात नहीं कम करता है, बस जो ना अपना ये नहीं साल नहीं पान खाता, नहीं खाता, नहीं गुटखा खाता, बस एकदम फ्रेश। लेकिन ये हरकत क्यों किया मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। ये तो ऐसा लग रहा है मुझे कि शायद हम लोग जहालत के दौर में चले गए, और शायद जहालत में भी इस किस्म की ये जो अभी आजकल वाकयात रूनुमा हो रहे हैं, शायद उस टाइम इतना नहीं होता होगा जितना कि आजकल लोग अपनी फ्रस्ट्रेशन जिस तरीके से निकाल रहे होते हैं अपनी फैमिली के ऊपर। मैं ये कहूंगा जब तक सख्त ऐसे लोगों के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा ना, ये मामला नहीं सही होंगे। और सेकेंडली, जो हमारे ह्यूमन राइट्स के इदारे
ان کو چاہیے, میں سرکاری ادارے کی بات بھی کر رہا ہوں اور جو پرائیویٹ سطح میں جو کام کر رہے ہیں, میں ان ہیومن رائٹس اداروں سے بات کرتا ہوں, ان ایکٹیوسٹ سے بات کر رہا ہوں کہ پلیز خدا را ایسے واقعات پہ نظر ثانی کریں, کیونکہ اگر دیکھا جائے اس طرح کے واقعات شدت اختیار کرتے ہوئے جا رہے ہیں. اگر آج ہم لوگوں نے ان واقعات کو نہیں روکا نا, آپ یقین مانیں اس طرح کے واقعات جو ہے وہ کسی نہ کسی علاقے میں, کسی نہ کسی شہر میں یہ ہوتے رہیں گی. اور مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے, یقین کریں کہ میں ابھی خالہ اور خالو کے ساتھ موجود ہوں, میرا دل تڑپ سا رہا ہے کہ وہ لمحہ, وہ گھڑی کیسی ہوگی جب اس بچے کو پٹک پٹک کے زمین پہ مارا ہوگا, جب اس معصوم ننھے فرشتے کو اس کو نمک چٹایا ہوگا, جب اس کو پھر اس, وہ کہتے ہیں نا, اس اتنی تپش, اتنی گرمی کراچی کے اندر چل رہی ہے, اس گرمی کے اندر اس کو چولہے میں جلا دیا. آپ یہ سوچیں کہ اگر ہمارا ہاتھ جل جائے, ہم اپنی بات کر رہے ہیں, ہمارا ہاتھ جل جائے, تو ہلکی سی انگلی کی بات کر رہا ہوں میں, تو ہم لوگ کس طرح تڑپتے مچھلی کی طرح. تو آپ یہ سوچیں, وہ تو ایک ننھا فرشتہ, معصوم, بے زبان, وہ بول بھی نہیں سکتا تھا, وہ صرف رو سکتا تھا, وہ صرف چلا سکتا تھا, اس کو کس طریقے سے اس کو اذیت دی, وہ چولہے کی آگ, اور پھر اوپر سے گرمی کراچی میں جو پڑ رہی ہے. ابھی بتا رہے کہ آنکھیں بھی اس کی کام نہیں کر رہی ہے, کس طریقے سے اس کو پتہ نہیں کتنی دیر تک اس کو جلایا ہے. اور وہ فوٹیجز بھی ہم ان سے جو تمام تر جو تصاویر ہیں ہم وہ ان سے لیں گے, لیکن ہماری مجبوری ہے کیونکہ پیمرا کی ریسٹرکشنز ہیں, ہم وہ بلر کر کے چلائیں گے. لیکن میں ایک بار پھر سے اعلیٰ حکام سے درخواست کرتا ہوں, دونوں ہاتھ جوڑ کے, بچے کا نام کیا تھا؟ احمد. یہ خالی احمد کی بات نہیں ہے, یہ اور مزید احمد کی بات ہے جو اور کسی نہ کسی جگہوں پہ جو اس طرح کا واقعہ کرنے کا سوچ رہے ہو. اگر ہم نے آج احمد کی آواز نہیں اٹھائی نا, تو شاید کسی اور جگہ پہ جا کے, اللہ نہ کرے مجھے احمد کی آواز بننا ہوگا. تو اگر ہم لوگ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ تھم سے جائے تو اس پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. یہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں نا, میں جب اس طرح کے ایریاز میں جاتا ہوں, جب ان لوگوں کی آواز بنتا ہوں, یہ خود مزدور طبقہ ہوتا ہے. وہ خود جس طرح یہ لوگ بتا رہے ہیں, وہ خود ایک جگہ پہ مزدوری کرتا تھا, اور یہ جو خالو ہے یہ بھی جو ہے یہ مزدوری کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اتنی وہ, یہ میں سے لوگوں کو نا باہمت لوگ کہتا ہوں, وہ اس لیے کیونکہ مزدوری کرنا آسان کام نہیں ہوتا. بے شک وہ پیکیجنگ کرنا, بے شک وہ یہ پرس بنانا یا کچھ اور کام, محنت کر کے اپنا گھر چلاتے. لیکن سوال تو یہاں پر یہ بنتا ہے کہ احمد کو انصاف مل پائے گا؟ کیا احمد کے لیے کوئی کھڑا ہوگا؟ اندر تو چلا گیا, وہ جیل کے اندر تو ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ قید کی زندگی تو گزار رہے, لیکن ایک نہ ایک دن وہ واپس باہر تو آئے گا نا. ہمارے یہاں اگر بات کی جائے نا, ہمارے یہاں آئین تو بنا ہوا ہے, کانسٹیٹیوشنز تو ہیں, لیکن ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا. آپ یہ سوچیں, ابھی میرا چہرہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح پسینوں سے بھرا ہوا ہے. وہ احمد, اس کو جب چولہے پہ جلایا ہوگا, وہ تپش, یہاں پہ یہ کمرہ ہے, جبکہ یہ اگر دیکھا جائے کہ میں ان کے گراؤنڈ فلور میں موجود ہوں, اس جگہ پہ یہ ٹیمپریچر مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا. میں ایک جوان بندہ, وہ ایک معصوم بچہ, اس نے کس طریقے سے اس گرمی کو, اس تپش کو برداشت کیا ہوگا. وہ لمحات, کاش میں پھر ایک بار کہوں گا وہ وقت رک جاتا, اس کے ہاتھ کٹ جاتے. اس شخص نے اس ننھے فرشتے کے ساتھ کیا کیا. جناب مجھے یہ بتائیں کہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم جناح ہاسپٹل جائیں, ماں کو باہر بلوا لیں, کیونکہ جناح کے اندر کیمراز الاؤ نہیں ہیں, ٹھیک ہے. ہم ہمیشہ سے, یہ میرا تو اسپیشلی یہ اتنے سالوں سے میں اپنے صحافتی فرائض سر انجام دے رہا ہوں, میں کبھی بھی کوئی غیر قانونی حرکت نہیں کرتا کہ بعد میں انگلیاں اٹھیں. تو کوشش کریں گے, آپ بھی ذرا والدہ سے بات کر لیے گا اپنی سالی سے کہ وہ آئیں گے, ہمارے گھر بھی آئے تھے, تاکہ ہم ان کے پاس جا کر کوشش کرتے ان کی بھی, ہم جو موقف, ماں کا موقف لینا جو ہے نا, وہ ایک الگ جذبات ہوں گے, شاید ان کے جذبات دیکھے اور لوگ ہل سے جائیں. اور مزید مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ پتہ چل کے سب کچھ ہو گیا, رشتہ دار کیا کہہ رہے ہیں؟ رشتہ دار کہہ رہا ہے ایسے کیسے ہو سکتا ہے, اس کا ماں نے کیا یہ حرکت. اچھا, تو پھر میں اس کا پہلا جناب ماں کیسے کر سکتی ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں. پہلے لڑکا کا باپ کہہ رہا ہے ہمارا بیٹا اس طرح کیوں کیا, کیا پاگل بنا گیا اس کے اندر. اس کا ماں بھی بولا, کہہ رہا ہے یہ اس طرح کیوں کیا اس نے. بعد میں جو نا جب سر میں مانتا ہی نہیں ہوں کہ ماں کر جائے, کیونکہ مجھے ایک بات بتائیں, ماں وہ ماں ہوتی ہے جو 9 ماہ اپنے پیٹ میں رکھتی ہے, وہ جنم دیتی ہے بچے کو, وہ تکلیف کاٹتی ہے, وہ کس طریقے سے بچے کو اس طرح پیدا کرنے کا چولہے پہ وہ ڈالے گی. لیکن مجھے تو معاملہ یہ لگ رہا ہے, دیکھیں وہ یا تو احساس کمتری, انفیریورٹی کمپلیکس کا شکار لگتا ہے, جس طرح آپ لوگوں نے مجھے بتایا کہ وہ کالا کیوں ہے, وہ میرے پاس آتا کیوں نہیں ہے, یہ ایسے جو سوال ہے نا, کیونکہ میں نے
بہت پروگرامز کیے اس قسم کی. میں نے ماہر نفسیات کے بڑے, میں سائیکالوجسٹ کی بات کر رہا ہوں, سائیکیٹرسٹ کی بات کر رہا ہوں, میں نے بے شمار ایسے ڈاکٹرز کے ساتھ میں نے پروگرامز کیے ہیں. تو ایسے لوگوں کو, جو میرا اپنا ایک تجربہ ہے, ایسے لوگ ذہنی توازن کا خراب ہوتا ہے, اس کو یا تو کمپلیکس ہوگا, یہ بھی ہو سکتا. یہ ایک اور بات بتاؤں میں آپ کو, وہ ضروری نہیں بچے کو کہتا ہوگا, وہ شاید یہ بھی اپنی بیوی کو کہتا ہوگا کہ اپنے آپ کو بھی کمپلیکس میں رکھتا ہوگا بیوی کے سامنے کہ تم زیادہ خوبصورت ہو, میں کم ہوں, جو میں آپ لوگوں کی باتوں سے سمجھا ہوں میں. تو پھر جو نا اس نے جو اس کا ماں باپ کہہ رہا ہے میرا بچہ ایسا کیسے کر لیا, پریشان ہو گیا. وہ ماں باپ کو بھی الگ کر کے رکھ دیا. ہاں ہاں, ماں باپ کو کہتا ہے اب ہمارا گھر میں نہیں آؤ, اور ادھر ساس سسر کو بول دیا ناصمہ تمہارا ماں باپ جو نا میرا گھر میں نہیں ہے. اچھا اچھا, ادھر ان کو بول دیا. ہاں, ادھر ماں باپ کو بول دیا, الگ ہو گیا. ادھر اپنا صحیح, مطلب ان سے بھی لڑ رہا ہے, گھر میں بچے کو بھی جلا دیے. تو اس بات میں جو نا بہت یہ ہوا. پہلے شروع سے یہ کہہ رہا ہے, میرے سالی نے ایک دن بولا, کہہ رہا ہے یہ اس سے شادی کیا جو نا, یہ جو نا میرے کو ایسے ایسے بول رہا ہے. اچھا, کیا بول رہا ہے یہ, اس سے بولا تھا. کہہ رہا میں جو نا کہ میں تو تمہیں دیکھا نہیں ہے, میرا ماں باپ نہیں کروایا, تم تو کالی ہے, تمہیں کون شادی کرتا, میں تمہیں پسند نہیں ہوں. تو اس بات لے کے آہستہ آہستہ گھر میں پھڈا لڑائی ہو رہا. تو میں سمجھا تھا چلو بھائی صحیح ہو جائے گا. ایسے جو نا زیادہ میرا سالی جو نا کوئی بات کھلتا نہیں تھا, اندر اندر رکھتا تھا. جب بچے کا باری میں آیا تب جو نا سب اس نے اپنا دل سے جو نا نکالا. تو پھر جو نا اس بات لے کے اب کورٹ پہ جو نا تھانہ میں اس نے بیان صحیح دیا, ہاں میں نے یہ کیا ہلکا کورٹ میں کچھ اور بیان دے دیے. تھانہ کورٹ پہ جو نا جب وکیل پکڑا, وکیل نے جیسے اس کا جو نا بیان جو نا گھمایا, بول دیا بیان کچھ اور دے دیا اس نے. اچھا, اس نے بھی وکیل کیا ہوا ہے. اس نے بھی وکیل کیا. وکیل نے کہہ رہا ایسے ایسے بولنا, ایسے ایسے بولنا. پھر جو نا الٹا بیان شروع ہو گیا. اب جو نا ایک میڈیا کا بس ایک بیان کر. اچھا, مجھے یہ بتایا کہ وہ شخص تو چلا گیا سلاخوں کے پیچھے, جیل میں چلا گیا. مجھے یہ بتایا کہ جیل میں جانے کے بعد, ٹھیک ہے, ابھی وہ جو ہماری بہن ہے یعنی کہ آپ کی سالی, ان کے جذبات کیا ہیں ابھی؟ وہ دیکھیں معاملہ تو بہت بڑھ چکا ہے, تو مجھے بڑا عجیب سا لگ رہا ہے سوال کرتے ہوئے. تو وہ جو بہن ہے وہ کیا اب اس شخص کے ساتھ رہنا چاہتی ہے؟ وہ طلاق لینا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے میں اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں, کہ میں بہت بدست. ابھی طلاق لینی ہے؟ لینا ہے. اچھا, ابھی لینی ہے. لینی ہے اس میں. اچھا, تو کہہ رہا میں اب جب اپنا اوپر اپنا مار پیٹ جو کھایا اس کے لیے, جب میرا بیٹا کا ساتھ اس طرح کیا تو یہ تو جانور ہو گیا, اس کے ساتھ رہنا ہی نہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور بالکل ایسے شخص کے رہنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے جو اولاد کو جلا دے. اور میں یہاں پہ ایک بات بتاؤں, اللہ کو سب سے ناپسند چیز کون سی ہے؟ وہ ہے طلاق. عرش و فرش دونوں ہل جاتے ہیں. اور مجھے خود عجیب سا لگ رہا تھا ان سے سوال کرتے ہوئے, کیونکہ کسی کا گھر برباد کرنا, کسی کا طلاق کی جب خبر آتی ہے, کچھ ایسا ہوتا ہے, تو یقین مانے کہ ہمارا جو ایک معاشرہ ہے نا, معاشرہ کے ہمارا جو اسلام ہے, ہمارے اسلام میں بھی اس چیز کو ناپسند فرمایا ہے. تو جوڑنا, ہمیں تو اسلام نے جوڑنا سکھایا بہن بھائیوں کو, میاں بیوی کو, تمام رشتوں کو. تو لیکن جہاں پہ اس قسم کے معاملات آ جائے نا, جس طرح اولاد کو جلا دینا, تو یہاں پر بالکل وہ پھر بیوی کے اوپر ڈیسیجن ہوتا ہے کیا وہ رہنا چاہتی ہے یا وہ نہیں رہنا چاہتی. یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, کیونکہ یہ وہ کہتے ہیں نا کہ بارڈر لائن, یہ بارڈر لائن کراس کر گئی ہے, اس کے آگے کوئی بارڈر لائن نہیں ہے. کیونکہ اولاد کو جلا دینا اور اس کے سامنے, اس ماں کے سامنے جس نے 9 ماہ پیٹ میں رکھا, اپنے کوکھ سے جنم دیا, یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے. ناظرین, آپ یقین کریں کہ جب میں اس طرح کے ٹاپکس پہ کام کرتا ہوں نا, بڑا مشکل کام ہوتا ہے لفظوں کا چناؤ کرنا. اور میں پھر کہوں گا کہ اتنی شدید گرمی میں اس طریقے سے جلا دینا, وہ شاید میں تو کہوں گا وہ انسان نہیں ہوگا, وہ جانور ہوگا. بہن کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ نا ہمیں انصاف چاہیے, اور اس کو تو چھوڑے ہی نہیں, اس کو فوراً پھانسی ہو. بس میں یہی کہنا. اگر یہ مجھے ایک بات بتا, ظاہر ہے آپ کی بہن کے, آپ کا وہ اتنا قریبی رشتہ خالہ کا, ٹھیک ہے, وہ اور آپ اس بچے کی خالہ تھی, مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ ہوتی, اگر اللہ نے انسان کو ایک قتل معاف ہوتا, تو آپ کیا کرتی؟ میں تو نہیں چھوڑتی, میں نہیں چھوڑتی. جو بات ہے, اگر میرے بچے کے ساتھ بھی اگر ایسا ہوتا میں نہیں چھوڑتی. میں یہی کہتی کہ بھائی یہ میرا بچہ, مجھے انصاف چاہیے. میں یہی کرتی کہ ان کو کہتی کہ پھانسی دے. اچھا, مجھے ایک بات بتائیں, اولاد, آپ خود ایک ماں ہیں جی, کتنی بڑی نعمت ہے, بہت بڑی رحمت ہے. ظاہری بات ہے, میرے بھی 4 بیٹے ہیں, 2 بیٹی ہے. ماشاءاللہ بیٹی تو بہت زیادہ ہی رحمت ہوتی ہے, جو بات ہے. اور میں اپنے بچوں کو خود اس طرح پالتی ہوں, ایک چیزوں سے اس کو اتنی سیٹنگ سے اپنے بچوں کو ساری خواہشات پوری کرنا ہے نا. پڑھا رہی ہوں ماشاءاللہ. چلے بہن, بہت شکریہ. خالو جی کچھ کہنا چاہیں گے جاتے ہوتے؟
बस और क्या कहूँ, उसको जो ना इंसाफ चाहिए, वो मेरा साली कह रहा है मेरे को इंसाफ देना बस। बाकी जो ना मेरा जो ना ये जो तलाक का बारे में मैं इसका साथ रहना, मैं बोला था इसको, मैं कह रहा कि तेरा क्या ख्याल है बता। मैं अच्छा एक बात बताएं, आपकी आंखें नम क्यों हैं? हाँ? आंखों में आंसू क्यों हैं? बस वो जो ना बच्चे को देख के जो ना मेरा जो ना दिल ये हो गया। आज दिया ना, आज कोर्ट पे नहीं आया अच्छा तो थाना में ये अस्पताल गया, जो बच्चे का जो ना चीख, कंडीशन बड़ी, हाँ बच्चे का होश आया जब से, मेरे पास बहुत सारे वो प्लीज जरा दे देगा मैं। तब से होश आया, तब से जो ना बच्चे का चीखना पीटना ये देख के अच्छा डॉक्टर्स क्या कह रहे हैं, कब तक वो सेहतयाब हो जाएगा? वो अभी तो वो कह रहा है ये दिमाग में उसका खून जमा हुआ अच्छा। और आंखों का रोशनी किया हुआ। इंशाल्लाह रोशनी आ जाएगा इंशाल्लाह ताला। दुआएं साथ है पाकिस्तान की आवाम की। जो ना मैं गया तो 3 डॉक्टर बड़ा बड़ा डॉक्टर के पास गया। हाँ। हमारा एक डॉक्टर इधर के क्लिनिक है, वो ना उधर का बड़ा डॉक्टर है, तो उसका जो ना जरिया से गया उधर, तो 3 डॉक्टर के पास गया, कह रहा इंशाल्लाह दुआ करें बस ठीक हो, इंशाल्लाह दुआ करना बस ठीक हो। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चले कह रहा इलाज चल रहा है हमारा, ऐसे नहीं है हम बैठा हुआ, हमारा इलाज चल रहा है, बाकी अल्लाह का हाथ। चले चले, बहुत शुक्रिया। और मैं यहाँ पे आपको अप्रिशिएट भी करता हूँ नाज़रीन इनको, क्योंकि किसी के घर में आना और खालू है, खाला मौजूद है, अपने घर में बुला के इस तरीके से मौक़िफ़ देना, इंटरव्यू देना, ये बहुत बड़ी बात होती है। नहीं तो आजकल लोग कैमरे के सामने आते हुए डरते हैं कि हम क्यों आए, हम क्यों किसी की खातिर दुश्मनी लें। लेकिन बड़ी बात है, आप बड़ी खुशनसीब हैं कि आपके शौहर बहुत अच्छे हैं। अगर ये नहीं चाहते तो कैमरे भी इनके घर के अंदर नहीं आते। बिल्कुल नाज़रीन, अभी हम जा रहे हैं पुलिस स्टेशन में, वहाँ से भी हम आपको दिखाते हैं, जो आईओ साहब का बयान है वो भी सुनते हैं और वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन बहुत अफसोसनाक वाकया, जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। रहिए आप लोग हमारे साथ, मंजर आम जारी है। जी नाज़रीन, इस वक्त उस बच्चे की माँ हमारे साथ जो वो कॉल पर मौजूद है। बात यह कि जिना हॉस्पिटल में कैमरास अलाउ नहीं है, तो उनको इसलिए हम लोगों ने कॉल पर ली है। माँ का मौक़िफ़ लेना बहुत जरूरी है। हेलो जी बहन, ये मुझे बताएं कि ये जो मामला हुआ था, आप अभी टीवी पे लाइव हैं, मुझे ये बताएं कि आपके बच्चे को शौहर ने जलाया था, तो क्या वजह क्या थी, इतना बड़ा स्टेप उसने क्यों उठाया? वो कहते हैं वो मुझसे प्यार करता है, बाप से प्यार नहीं करता, नानी के पास जाते हैं, नानी ने काला जादू कर दिया, इस वजह से इसको बोलते हैं। फिर कहता है असरात हो गया इसके ऊपर, जीन हो गया, इसलिए सेका है। बोले मैं सेकूंगा ना सही हो जाएगा। अच्छा, फिर बोलता झटका आ गया से, झटके से ना सही हो जाएगा। अच्छा मुझे ये बताएं, आपकी शादी को कितने साल हुए थे? 2 साल। 2 साल हुए थे। तो क्या बच्चा जब पैदा नहीं हुआ था, जब दुनिया में नहीं आया था, तब इसके ताल्लुकात आपके साथ कैसे थे? उस वक्त इसका दिमागी जो, क्योंकि मुझे तो ऐसा लगता है कि ये दिमागी मरीज है, तो उस वक्त इसके जो हालात थे, इसके जो सेहत थी, ये जो हरकतें कर रहा है, कि उस वक्त भी ये इस तरह ही करता था, शक व शुबा करता था? जी ये जब बच्चा पैदा नहीं हुआ था तो उस वक्त भी ये शक करता था? जी उस भी ऐसे ही करता था। अच्छा, तो बच्चा पैदा होने के बाद तो बाप बड़ा खुश होता है कि मेरा शोल्डर, वो कहते हैं ना, बेटा जो होता है बाप का शोल्डर, बाप का बाजू बनता है। तो इसने मतलब एकदम से इतना बड़ा स्टेप, जो मुझे आपकी बहन ने बताया कि पहले उसको जमीन पर पटक के मारा, फिर इसको नमक चटाया, फिर उसके बाद चूल्हे पे जाके, क्योंकि मैंने आपकी बहन के घर जब प्रोग्राम किया, मैं खुद पसीने में भरा हुआ था, वहाँ इतनी शदीद, ज़ाहिर कराची में गर्मी, और ऊपर से उनके घर पे लाइट नहीं थी, तो गर्मी वो मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी, तो आपके बच्चे को तो चूल्हे पे जला दिया, तो वो तपिश, वो गर्मी बच्चे ने कैसे बर्दाश्त की होगी? मेरे पास तो अल्फाज नहीं है। मुझे ये बताएं कि बच्चा जो उसने जलाया, तो डॉक्टर्स क्या कह रहा है, कितना वो जल गया बच्चा, कितने परसेंटेज जल गया? मतलब ऐसा तो थोड़ा सा भी नहीं जला, पूरा ही जला। आधा हिस्सा तो कमर तक जल गया। अच्छा, एक और बात मैं आपसे कंफर्म करना चाहता हूँ, क्योंकि आप अभी हॉस्पिटल में मौजूद हैं। जब बच्चे को उसने जलाया तो आप कहाँ पर मौजूद थी? मैं वो किचन में थे, मैं घर में कमरे में थी, फिर कमरे से मैं किचन में आई, तो मैं उसे कहती हूँ तेज चूल्हा है, मुन्ना गरम ना हो जाए, फिर जल जाएगा उसका, वो जल जाएगा। फिर उसके बाद मैंने बोला चूल्हे से हटा दो, जल जाएगा। वाकई में चूल्हे से हटाया उसने, तो फिर मैंने देखा जला हुआ, और वो बेहोश में था बेचारा। अच्छा, वो हटाने भी नहीं देता, ना पकड़ने देता है, बोलते मैं तुझे मारूंगा, नहीं पकड़, ये वो करता है।
اچھا مجھے یہ بتائیں کہ یہ اس نے جس طرح پہلے اس کو جس طرح اچھا مجھے بتا اس کو زمین پہ بھی پٹکا کیونکہ آپ کی بہن نے تو یہی بتایا جی جی اس کے بعد اس کو نمک بھی چٹایا جی جی مکہ بھی مارا لات بھی مارا پورا بازو ہلا دیا بازو موڑ دیا استغفر اللہ ہاتھ پیر مکہ بھی مارا لات بھی مارا 2 دن تک اپنا علاج کر رہی آ رہا بولے میں اپنا علاج کروں گا تو صحیح ہو جائے گا سر میں پورا تکلیف لا دیا زخم میں پورا سر اس کا وہ ہو گیا دماغ ابھی ابھی تھوڑا ڈاکٹر بہت بہتر ہوا اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ڈاکٹرز کیا کہہ رہے ہیں مجھے اس کی بینائی کا بتائیں کیونکہ مجھے بتایا کہ اس کی آنکھیں جو آپ کی بہن نے بتایا کہ بینائی جو ہے وہ صحیح نہیں بتا رہے ڈاکٹرز کیا ایسا ہے آنکھوں سے اس کو نظر نہیں آ رہا جی اس کو آنکھوں سے نظر نہیں آ رہا بچے کو نہیں تو آپ پہلے نظر نہیں آتا تھوڑا بہت پہچان سکا مطلب دیکھ پاتا ہے ہلا پاتا ہے اب یہ نہیں پتا مجھے دیکھ پا رہا ہے کیا نہیں ایسا تو آنکھ ہی ہلاتا ہے اچھا پولیس کو اطلاع کس نے دی تھی پولیس کو تو ڈاکٹر نے دی تھی وہاں پر پہلے اس وقت پہلے یہ والا اسپتال میں نہیں تھے ہم دوسرے اسپتال میں گئے ہوئے تھے اچھا جی جی وہ اسپتال کا نام یاد ہی نہیں آ رہا چلے کوئی بات نہیں پولیس نے پھر جب اطلاع دی تو پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے مجھے یہ بتائیں کہ وہ اب جیل میں ٹھیک ہے ابھی آپ نے کیا سوچا کیونکہ میں نے یہ سوال آپ کی بہن سے بھی کیا کیونکہ آپ ظاہر ہے وہ آپ کے نکاح میں شامل ہے تو آپ جو ہے مجھے یہ بتائیں کہ اس شخص کے ساتھ آپ رہنا چاہتی ہیں نہیں بالکل نہیں لینا چاہتی میں انصاف چاہیے مجھے تو کیا کہنا چاہیں گی ابھی آپ کو جو اقتدار میں موجود لوگ ہیں ابھی وہ بھی آپ کو سن رہے دیکھ رہے ہیں پاکستان کی عوام بھی آپ کو دیکھ رہی ہے کیا پیغام ہوگا آپ کا جی آپ کا کیا میسج ہوگا حکومت کے لیے کہ آپ کو انصاف ملے جی انصاف ملے بچے کا انصاف چاہیے مجھے چلے ٹھیک ہے بہت شکریہ اپنا خیال رکھیے گا بچے کا خیال رکھیے گا جی ناظرین بالکل آپ نے دیکھا کہ سوال یہ ہے کہ اس طرح کے واقعات اور ہم کوئی گاؤں دیہات میں نہیں رہ رہے ہم شہر کراچی میں رہ رہے ہیں یہ وہ شہر ہے جو پورے ملک کو چلاتا ہے مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ شاید میں کسی گاؤں دیہات میں رہ رہا ہوں اور جہالت کے دور میں ونس اگین ریپیٹ کرتا ہوں کہ جہالت میں اس طرح ہوا کرتا جہالت کے دور میں کہ لوگ اس طرح کے واقعات اس وقت بہت رونما ہوتے تھے ایک بار پھر سے اور شاید اس ٹائم بھی اس طرح کے واقعات میں کمی آ گئی ہوگی لیکن ابھی آپ کے سامنے شہر کراچی میں یہاں پہ لوگ شعور رکھتے ہیں میڈیا اتنی اویئرنیس دیتا رہتا ہے میں پھر ایک بار کہوں گا میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو مزاروں میں جا کے منتیں مانگتے ہیں خدا سے رو کے التجا کرتے ہیں خدا ہمیں اولاد دے دے لیکن جن کو اللہ تعالیٰ آرام سے اولاد دے دیتا ہے ایک بہت بڑی نعمت ہے آپ کے بڑھاپے کا سہارا آپ کی اولاد میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو رو کے خدا کے آگے منتیں مانگتے ہیں پتہ نہیں کہاں کہاں جا رہے تھے مزاروں میں اتنا پیسہ لگا دیتے پیر فقیروں پہ صرف اس لیے کہ ہمیں اولاد ہو جائے 10 سال بعد کسی کو ایک بیٹا ہو جاتا ہے ایک بیٹی ہو جاتی ہے اور وہ ایسے خوشی سے پاگل ہو جاتے ہیں اور بھلا کیوں نہ ہو کہ اتنی بڑی نعمت ہے نعمت رحمت بیٹا بیٹی لیکن ایسے لوگوں کو شاید کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ایسے لوگ سوچتے ہی نہیں ہیں اللہ تعالیٰ نے پھول جیسا بیٹا دیا اس فرشتے کو بچہ تو ویسی ننھا فرشتہ ہوتا ہے اس کو کتنی تکلیف دی کتنی اذیت دی اب مزہ تو تب ہے ابھی ہے تو وہ جیل کے اندر لیکن میں نے جس طرح پہلے بھی کہا کہ ہمارے ہاں آئین تو بنے ہوئے لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا جب تک کوئی کڑی سزا نہیں دی جائے گی نا جیل میں جانا کوئی بڑی بات نہیں وہاں پہ تو یہ اپنی دن کاٹ کے آ جائے گا اس نے بھی وکیل کیا ہوا ہے لیکن مزہ تو تب ہے کلیجہ تو تب ٹھنڈا ہوگا اس ماں کا جب اس کو انصاف ملے گا لیکن دعا ہے میری اور کیمرے کے اس پر جو لاکھوں لوگ پروگرام دیکھ رہے ہیں دعا کرے اس بچے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو صحت تندرستی کے ساتھ لمبی زندگی دے اور اس کی جس طرح اللہ کا شکر ہے ماں نے یہ بھی ایک اچھی خبر دی ہے کہ اس کی جو آنکھیں ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اب اس کو نظر آنا شروع ہو رہا ہے
آپ یہ سوچیں کتنی بے دردی کے ساتھ. اس کو میں باپ نہیں کہوں گا, اس کو میں کہوں گا وحشی درندہ. اس وحشی درندے نے کس بے دردی کے ساتھ, وہ بچہ تڑپ رہا ہوگا, وہ بچہ کس طرح رو رہا ہوگا, وہ بے زبان, وہ بول نہیں سکتا تھا. ہم لوگ تو, ہم کیا انسان کی قدر کریں گے, ہم تو جانوروں کی قدر نہیں کرتے یار. باہر کے ملک آپ چلے ہیں, سدرن کنٹریز میں چلے ہیں, ویسٹرن کنٹریز میں چلے ہیں, یورپ سائڈ پہ چلے ہیں, وہاں پہ انسان کو چھوڑے جانور کی اتنی وہ لوگ قدر کرتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں جانور تو دور کی بات ہے, ہم تو انسانوں کی قدر بھی نہیں کرتے یہاں پہ. یہ حساب چل رہا ہے. تو یہاں پہ سخت ایکشن لینے کی ضرورت ہے. اور ان لاسٹ اب جو ہے میں پولیس کا موقف لینا بھی بہت ضروری ہے, کیونکہ جو دفعات لگائی ہیں اس کے بارے میں پوچھیں گے, اور کس طرح بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اس وحشی درندے کو پولیس نے اپنی گرفت میں لیا وہ بھی ہم پوچھیں گے. رہیے آپ لوگ ہمارے ساتھ, منظر عام جاری ہے. جی ناظرین, اس وقت میں موجود ہوں SIO لیاقت آباد رانا حذیف صاحب کے ساتھ. جس طرح آپ نے دیکھا کہ آج ہم آپ کو ایسی دردناک کہانی دکھا رہے ہیں جو کہ لیاقت آباد میں یہ واقعہ پیش آیا تھا, اور باپ نے کس طریقے سے چولہے پر بچے کو جو وہ جلا دیا, اپنے لختے جگر کو. میں نے اس سے پہلے بھی ایک بات کہی تھی کہ اللہ تعالیٰ سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جن کی اولاد نہیں ہے, وہ کس طرح اولاد کے لیے وہ منتظر ہیں کہ اللہ ان کو اولاد دے دے, اور جن کی اولاد ہے وہ کیا کریں اپنی اولاد کے ساتھ. ماں اس ٹائم ہاسپٹل میں ابھی فون کال پہ میرے ساتھ موجود تھیں, آپ نے دیکھا وہ بھی. اصل میں وہاں پہ ایکسیس جنا ہاسپٹل کراچی میں کیمراز لے کے نہیں جا سکتے ہم لوگ, تو اس لیے جو ہے ان کو فون کال پہ ہم نے لیا تھا. آئیے ناظرین, خوش آمدید کہتے ہیں رانا صاحب کو. رانا صاحب پہلے تو السلام علیکم. وعلیکم السلام. رانا صاحب, ایک ایسی دردناک اسٹوری, اور کس طریقے سے ایک بے رحم باپ نے اپنے لختے جگر اپنے بیٹے کو چولہے پہ جلا دیا. جی ایک بنگالی فیملی ہے, یہ لیاقت آباد میں ہی رہتی ہے, B1 ایریا کی طرف. اس نے اپنا 9-10 ماہ کا بچہ غصے میں, میاں بیوی کا آپس میں کوئی تلخ کلامی ہوئی ہوگی, اٹھا کر اس کو چولہے میں توے کے اوپر, جلتے توے کے اوپر اس کو ڈال دیا. بچہ بچ تو گیا مگر فی الحال ابھی زیر علاج ہے وہ. اچھا, اگر دفعات کی بات کی جائے تھوڑا سا بتائیں کہ کون کون سی دفعات لگائیں گے. اس میں ہم نے سیکشن 324 اٹیمپٹ ٹو مرڈر کی لگائی ہے, کیونکہ اس نے تو کوشش کی کہ بچے کو مار دیا جائے کسی طریقے سے. اللہ نے اس کی زندگی تھی, اس کی والدہ نے مزاحمت کی, وہ بچے کی جان بچ گئی, مگر بڑے سیریس حالت میں ہاسپٹل میں بچہ وہ تھا. مجھے یہ بتائیں, جب آپ نے تفتیش کی, پوری انٹروگیشن انویسٹیگیشن آپ نے جب کی, تو اس نے کیا کہا آپ سے؟ میں نے دیکھا کہ وہ ملزم جو ہے عامر, بچے کا باپ جو ہے, وہ تھوڑا سا نارمل ٹائپ جیسے ہوتا ہے نا, ایک وہ سائیکو اس قسم کا اس کا ذہن تھا. وہ تھوڑی تھوڑی بات پہ اپنی بیوی سے لڑنا جھگڑنا, اور اسی غصے میں آ کے اس نے بچے کو اس چولہے کے اندر پھینکا اس نے. رانا صاحب, ابھی جس طرح میں نے کہا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی اولاد نہیں ہے, اور وہ اللہ تعالیٰ سے رو کے دعائیاں کر کے وہ اولاد کا کہتے ہیں, لیکن جن کی اولاد ہے ان کو احساس ہی نہیں. آج کل تو ایسا ماحول چل رہا ہے. بالکل یہ بات صحیح ہے آپ کی, اور ان کو شکر ادا کرنا چاہیے. لوگ اولادوں کے لیے پیروں فقیروں پہ جاتے ہیں, چادریں چڑھاتے ہیں, منتیں مانتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کون سے ہیلے بہانے کرتے ہیں. جن کے نہیں ہیں وہ جانور پالتے ہیں, کوئی کہیں سے اڈاپٹ کرتا ہے, کتنی تکلیفیں وہ برداشت کرتے ہیں. جن کے ہے وہ اتنے ناشکر ہیں کہ ان کو چولہے میں آگ میں پھینک رہے ہیں بچوں کو. لہٰذا ان کو سخت سی سزا ملنی چاہیے ان کو. اچھا, مجھے یہ بتائیں, جس طرح اس کو گرفتار کیا تو کوئی مشکلات کا سامنا تو نہیں ہوا؟ نہیں, ایزیلی مل گیا تھا. ہم نے وہ اپنا پارٹی لگائی ہوئی تھی, اور جیسے یہ آیا گھر کی طرف ہم نے اس کو اریسٹ کر لیا تھا. اچھا, بچے کی والدہ تو میں نے فون کال پہ جب لیا ان سے تو بات ہی نہیں, ظاہر ہے ماں جو 9 ماہ پیٹ میں رکھتی ہے, اور بچہ پھر دنیا میں آتا ہے, ماں کس طرح وہ تکلیفیں برداشت کرتی ہے, اس کی تو بہت بری کنڈیشن ہے. تو والدہ سے کیا آپ کی بات ہوئی اس بچے کی؟ جی والدہ سے بھی بات ہوئی. والدہ نے بھی یہی بات بتائی کہ یہ غصے میں, بہت زیادہ غصے میں آتا ہے, اور غصے کی وجہ سے اس نے ہماری تو میں ہوئی, اور اس نے بچے کو اس میں آگ میں پھینک دیا اٹھا کے. اچھا, بچہ جو ہے کتنا پرسنٹ جو جھلس گیا؟ بچہ تقریباً 40 کے قریب وہ جھلسا ہے بچہ تقریباً, کیونکہ یہ نیچے والا حصہ اس کا اور بہت زیادہ جھلسا ہے, کیونکہ وہ گرم لوہے کی توے کے اوپر گرا ہے, جس سے وہ بلکہ جھلسا نہیں ہے, جلا دیا گیا اس کو. جی ہاں, بالکل جلا, مارنے کی اس نے کوشش کی. بالکل پوری کوشش کی. اللہ نے اس کی زندگی تھی, اللہ نے بچایا اس کو. مجھے یہ بتائیں کہ آپ خود ایک پولیس آفیسر, آپ خود ماشاءاللہ صاحب اولاد ہیں, چلے ٹھیک ہے, جس طرح دفعات لگائی وہ جیل کے اندر تو چلا گیا, لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں ایسے لوگوں کو عبرت بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ان کو عبرت ناک بنانے کے لیے ان کو سزا ہونی چاہیے ان کو, اور ہم انشاءاللہ اس کیس کے حوالے سے پوری تیاری کر رہے ہیں.
इन्वेस्टिगेशन में बिल्कुल ठीक की है कि इंशाल्लाह उसको सज़ा होगी इसमें। कुछ कहना चाहेंगे जाते जाते? मैं तो यही कहूँगा कि अल्लाह जिसको औलाद दे अपनी औलाद को औलाद समझें और उसको अल्लाह की नेमत समझें। औलाद बेटे हों या बेटियाँ हों तो अल्लाह के गॉड गिफ्टेड चीज़ें हो तो जिसकी औलाद नहीं उससे कदर पूछें जाके औलाद क्या चीज़ होती है। राना साहब बहुत बहुत शुक्रिया, और माजी में कई प्रोग्राम्स आपके साथ किए हैं, आज एक बार फिर से राना साहब के साथ मैं मौजूद था। और बिल्कुल ये बात सही है कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए जब अल्लाह ताला औलाद से नवाजता है। बड़ी खूबसूरत बात की राना साहब ने कि जो साहिब औलाद नहीं है वो किस तरह जाके मज़ारों में चादरें चढ़ाते हैं, मन्नतें मांगते हैं, किस तरह उनकी वो जो तड़प है। वो तो मैं भी खुद ऐसे लोगों को जानता हूँ जो वहाँ पर जाते हैं 10-10 साल से उनको औलाद नहीं हो रही है। बस मैं यही कहूँगा जाते जाते, आपने देखा वो इंटरव्यू भी आपने देखा जब मैंने खाला से बात की और बच्चे की खालू से बात की, वो किस तरह तड़प रहे थे, उन्होंने आवाज़ उठाई उस बच्चे के लिए। और उसके साथ साथ माँ की तड़प भी आपने देखी। माँ के पास तो अल्फाज ही नहीं थे, बड़ी मुश्किल से मैं उनसे जवाब लेने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो ताहाल जवाब सही से दे नहीं सकी, क्योंकि ज़ाहिर है एक माँ का जब बेटा लखते जिगर इस तरह उसको जला दिया गया, उसको मारने की कोशिश की गई, और माँ के सामने कौन सी ऐसी माँ है जो अपने बच्चे को इस तरह जलता देखेगी? मैं नहीं मानता कि कोई माँ इसे देख पाएगी, क्योंकि अगर माँ की बात की जाए ना, माँ तो माँ होती है, माँ का रुतबा ही अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा रखा है। तो मैं गुजारिश करता हूँ ये जो माशरे में ये जो नासूर फैल गया ना, ये छोटी छोटी बातों पे, और वाकई ये जिस तरह राना साहब ने बात की ना, मैंने ये बात कही थी कि शायद ऐसा लगता है वो बंदा डिप्रेशन का मरीज़ है या एनजाइटी का मरीज़ है, क्योंकि जिस तरह खाला ने कहा कि वो कहता है तुम ये बच्चा मेरे पास नहीं आता है, ये बच्चा तुम्हारे पास ज़्यादा जाता है। मतलब ये जो सवालात है ना, ये सवाल वही कर सकता है जो साइकोलॉजिकल अगर बात की जाए ना, उसका दिमागी तवाज़ुन सही ना हो। और ये बात सच है। बस मैं यही कहूँगा जाते जाते, जो साहिब औलाद है ना, अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करे ना वो कम है। इसी के साथ अपने मेज़बान अमजद चौधरी और मेरी टीम को इजाज़त दें, और जब भी दुआ के लिए हाथ उठाएं मुझे और मंज़िर आम की टीम को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद।